عظم بہزاد کو زحمت کلام دے رہا ہوں جناب عظم بہزاد. چنشیر پیش کرتا ہوں. تم کو کرنا ہے کون سی منزل پیاری ہے, فیصلہ تم کو کرنا ہے, فیصلہ تم کو کرنا ہے, کون سی منزل پیاری ہے, ایک سفر تو خوش رہنا ہے, ایک سفر بیزاری ہے, ایک سفر تو خوش رہنا ہے, ایک سفر بیزاری ہے. عمر کے اس حیرت خانے میں اب ہم سوچتے رہتے ہیں, عمر کے اس حیرت خانے میں اب ہم سوچتے رہتے ہیں, تم کو بھول گئے ہیں ہم, یا جسم سے گرد اتاری ہے, تم کو بھول گئے ہیں ہم, یا جسم سے گرد اتاری ہے. شیر پیش خدمت ہے. دنیا کے کتنے ہی رخ ہوں, سانسوں کے کتنے ہی دن, دنیا کے کتنے ہی رخ ہوں, سانسوں کے کتنے ہی دن, ایک ہی رات ملی تھی سب نے, ایک ہی رات گزاری ہے, ایک ہی رات ملی تھی سب نے, ایک ہی رات گزاری ہے, راستہ روک کے بیٹھنے والوں راہ کی گرد نہ ہو جانا, راستہ روک کے بیٹھنے والوں راہ کی گرد نہ ہو جانا, ہم دو ایک مسافر کب ہیں, قافلے کی تیاری ہے, ہم دو ایک مسافر کب ہیں, قافلے کی تیاری ہے. آخری شعر پیش کرتا ہوں. صبح کا چہرہ پھیکا سا ہے, شام کی آنکھیں سرخ نہیں, صبح کا چہرہ پھیکا سا ہے, شام کی آنکھیں سرخ نہیں, قتل کے اس موسم میں شاید آج ہماری باری ہے, قتل صبح کا چہرہ پھیکا سا ہے, شام کی آنکھیں سرخ نہیں, قتل کے اس موسم میں شاید
آج ہماری باری ہے, ایک سفر تو خوش رہنا ہے.